अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। इस वक्त ताज़ा तरीन सिचुएशन के साथ मैं आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। झुर्रू ज़दा रिज़ल्ट्स जो हैं, जो तब्दील किए गए रिज़ल्ट्स हैं, उनके मुताबिक 267 में से 162 सीटों का रिज़ल्ट आ चुका है और पीटीआई की सीटें हैं 71। यानी ये जो मैंने आपको बताया है झुर्रू ज़दा, ये तब्दील किए गए रिज़ल्ट्स, उनके मुताबिक पीटीआई 71, नून लीग 46 और पीपल्स पार्टी की 48 सीटें हैं। अब 48 सीटों के साथ मियाँ नवाज शरीफ विक्ट्री स्पीच करने जा रहे हैं, जिसमें मियाँ साहब कहेंगे कि अल्लाह का शुक्र है, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ने इज़्ज़त रख ली, यू लव मी, आई लव यू टू, आप मुझसे प्यार करते हैं, मैं आपसे प्यार करता हूँ, अंधेरे ख़त्म हो जाएंगे, जो आपसे वादे किए हैं वो वादे ख़त्म पूरे करेंगे। इसहाक डार ये कह चुके हैं कि अगले 72 घंटों के अंदर आज़ाद उम्मीदवार नून लीग के अंदर शामिल हो जाएंगे। लिहाजा मियाँ साहब कर रहे हैं विक्ट्री स्पीच। अब मंजरनामा क्या बन रहा है, किस तरह इस्तीफे आ रहे हैं, किस तरह लोग सड़कों पर आ रहे हैं, क्या तमाशा लगा हुआ है, अमेरिका क्या कर रहा है, इंटरनेशनल कम्युनिटी इसको किस तरह देख रही है। अब से कुछ देर पहले इंडियन मीडिया पर गुफ्तगू हो रही थी, उसमें पूछा गया कि पाकिस्तान के अंदर जो इलेक्शन हुआ है वो क्या था। उस पर कहा गया कि इसको इलेक्शन ना बोलें, ये इलेक्शन नहीं हुआ, इलेक्शन के अंदर तो मुकाबला होता है, इलेक्शन के अंदर तो दोनों पार्टीज को कैंपेन करने की इजाज़त होती है, इलेक्शन लड़ने के लिए लेवल प्लेइंग फील्ड होती है। तो उन्होंने अपने अल्फाज तब्दील किए, तो उन्होंने कहा कि जो पाकिस्तान में रेफरेंडम हुआ है, पाकिस्तान के अंदर जो खंबे जीते हैं, पाकिस्तान के अंदर जेल में बैठा हुआ एक लीडर जिसने क्लीन स्वीप किया है, तो इंटरनेशनल मीडिया और हमारा पड़ोसी देश भारत के अंदर भी समझा जा रहा है कि ज्यादती हो रही है, जुर्लू फेरा जा रहा है। फिर अमेरिका मैदान में आया, अमेरिका का अखबार है द टाइम्स, 101 साल से ये शाये हो रहा है और CNN और टाइम्स एक ही चीज़ है। ये आप ऐसे समझ लें कि जो बाइडन बोल रहा है। जब कोई भी दुनिया के अंदर मीडिया आउटलेट बात करता है तो हमें समझना चाहिए कि उसका झुकाव किस तरफ है। अगर ARY बोलता है तो किसकी ज़ुबान बोलता है, अगर जियो बोलता है तो किसकी ज़ुबान बोलता है। लिहाजा टाइम्स क्या लिखता है, टाइम्स का मतलब है अमेरिकन हुकूमत। वो लिखते हैं कि पाकिस्तान मिलिट्री यूज्ड एवरी ट्रिक टू साइडलाइन इमरान खान एंड फेल्ड। यानी पाकिस्तान की फौज ने हर तरह का ट्रिक इस्तेमाल किया इमरान खान को साइडलाइन करने के लिए, मगर बुरी तरह से हार गए और नाकाम हो गए। नो वट, अब क्या होगा, अब आगे का क्या प्लान है, कोई लंबी स्टोरी नहीं, बस इतना ही बता दिया कि मिलिट्री ने हर ट्रिक इस्तेमाल की मगर बुरी तरह से हार गई है। तो अमेरिका के अंदर शोर उठना शुरू हो गया है। नवाज शरीफ के जो रिटर्निंग अफसरान हैं NA 130 से, नवाज शरीफ के हलके से, उन्होंने रिजल्ट मानने से इनकार कर दिया। उन्होंने कहा कि मैंने जो रिजल्ट फाइल किया मैं उस पर कायम हूँ और अभी जो रिज़ल्ट तब्दील हुआ है मैं इसके साथ और इसके साथ ही फिर जो स्टोरी आई वो रिटर्निंग अफसर इलेक्शन का दूसरे ही दिन यानी आज ही तब्दील कर दिया गया। रात को उससे दिल का दर्द हुआ। तो ये एक अलग कहानी है, लेकिन रिटर्निंग ऑफिसर ने जुर्रत का मुजाहरा किया और उसने ये रिज़ल्ट तस्लीम करने से इनकार कर दिया। फिर रिहाना इम्तियाज़ तकरीबन 60,000 की लीड से जीत रही थी, अब वो हार चुकी हैं। और ख्वाजा आसिफ, जिसने पिछली दफ़ा भी जनरल रिटायर्ड कमर जावेद बाजवा को कॉल की थी, अब भी कॉल चली है और ख़बर आई है कि वो जीत चुके हैं। फिर शेर अफजल मरवत की गाड़ी पर सीधी गोलियां चलाई गई हैं, फायरिंग की गई है और लकीली वो गाड़ी के अंदर मौजूद नहीं थे। तो इसका मतलब है कि हालात बहुत ख़राब हो रहे हैं। इश्तियाल दिलाना, 9 मई जैसा मंसूबा और उसके बाद मार्शल लॉ। मैंने आपको पिछले व्लॉग के अंदर भी बताया, हालांकि इसके अंदर मैं सही तरह से एक्सप्लेन नहीं कर सका। मैंने आपको बताया कि रात के 4 बजे की खबरें चल गई थी, ये रिपोर्ट हुआ इंटरनेशनल कम्युनिटी में कि ट्रूप्स की मूवमेंट शुरू हो गई है, क्योंकि इमरान खान को तस्लीम करने को मिलिट्री तैयार नहीं है। लिहाजा मार्शल लॉ लग सकता है। अभी नवाज शरीफ को मुसल्लत करने की कोशिशें हो रही हैं। अभी मैं मोहम्मद ज़ुबैर को सुन रहा था ARY पर, उन्होंने कहा कि ये क्या बेशर्मी है, आपने रिजल्ट तब्दील किए, उसके बावजूद पीटीआई आगे है, आप किस मुंह से विक्ट्री स्पीच कर रहे हैं? कोई मोरल वैल्यू है, कोई मोरल अथॉरिटी है आपके पास? अब रात को शहबाज शरीफ की भी किसी जगह पर मीटिंग हुई। नवाज शरीफ ने भी नाक से लकीरें निकाली और गुलामी कबूल करने का फैसला किया। उन्होंने कहा कि जी हुजूर हम ताबेदार।
تو یہ رات کو جو میٹنگ ہوئی، رات کو میں نے آپ کو بتایا کہ اڈیالہ جیل کی رات 2 بجے سیکیورٹی بڑھائی گئی اور کوئی افسران میں سے اٹھ کے وہاں گیا اور پوری رات راول پنڈی کے اندر بھی ہلچل مچی ہوئی تھی اور وہاں پر ایک الگ ریزلٹ سسٹم اور مینجمنٹ سسٹم چل رہا ہے۔ بہرحال اس ملک کے اندر بہت کچھ ہو رہا ہے۔ اب ہوا کیا ہے، کیسرا الہی، چودھری پرویز الہی کی اہلیہ جن کی ہزاروں کی لیڈ تھی، ان کو بھی ہرا دیا گیا اور ان کے ووٹ جلا دیے گئے، وہ تصاویر بھی سامنے آ چکی ہیں۔ پھر میاں علی اشفاق، عمران ریاض کے وکیل، وہ کہتے ہیں کہ اصل فارم 45 کی بجائے سادہ فارم 45 پر RO سے زبردستی دستخط کروا کے ساری رات جعل سازی کی جاتی رہی۔ یہ بہت بڑا دعویٰ ہے۔ پھر شکست بھی بدترین، اسے نہ ماننے والے اس سے بھی بدترین شکست کا شکار ہوں گے، آپ مانیں یا نہ مانیں اس سے ذرا فرق نہیں پڑتا۔ ناظرین اکرام، میں یہ آپ کو بتا رہا ہوں، انٹرنیشنل میڈیا کو میں نے دیکھا، انہوں نے عمران خان سے متعلق رپورٹ کیا کہ عمران خان نے کلین سویپ کیا ہے، انڈیا نے کہہ دیا، امریکہ مان گیا۔ اب یہ جو آپ تماشا لگا رہے ہیں، مذاق تو چھوٹی بات ہے، آپ اپنے ساتھ ظلم کر رہے ہیں، ملک کے ساتھ ظلم کر رہے ہیں۔ وہ انڈیا جو پاکستان کو فنا کرنے کا خواب دیکھتا ہے، اس کو کچھ بھی کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ ہمارے فیصلہ ساز جس راستے پہ چل پڑے ہیں، جس طرح پاکستان کا تماشا بنا رہے ہیں، آج جس طرح سٹاک مارکیٹ کریش کر گئی ہے، ہم جس طرح سے عدم استحکام کی طرف چل پڑے ہیں، ہم نے جو اینٹ رکھ دی ہے، ویسے تو پہلے ہی رکھ دی گئی تھی خرید و فروخت کر کے، رجیم چینج کر کے، آج اس کے آگے ہم نے بند نہیں باندھا بلکہ اس سے بھی بڑی غلطی کر دی ہے۔ جو انڈیا اور ہمارے دشمن ہم سے چاہتے تھے، وہ ہم خود اپنے ساتھ کر رہے ہیں۔ اب ریحانہ امتیاز ڈار کہتی ہیں کہ ہم اپنی جیت کو اور سیالکوٹ کے باشعور عوام کے فیصلے کو تبدیل نہیں ہونے دیں گے۔ جو میری جیتی ہوئی MNA کی سیٹ پر بیٹھے گا وہ یزید ہوگا۔ اب یزیدیت کا دور نہیں، حضرت امام حسین نے یزیدیت کو ہمیشہ کے لیے دفن کر دیا۔ جو اب یزید کے سامنے آیا، یزید بن کے سامنے آیا، سیالکوٹ کے عوام حسینیت کا جھنڈا لے کر اس کے خلاف اٹھ کھڑے ہوں گے اور میرے لیے تو پورا پاکستان نکلے گا۔ میرا نتیجہ بدلا گیا تو میں سیالکوٹ کے یزید کا قبر کی دیواروں تک پیچھا کروں گی۔ پھر آج الیکشن کمیشن کے اندر بٹھا کے پریس کانفرنس کروائی گئی نگرانوں سے، وزیر داخلہ اور وزیر اطلاعات وہاں موجود تھے، ایک انتہائی متعصب اور ذہنی مریض حبوس سے بھرا ہوا شخص وہاں پہ گفتگو کر رہا تھا اور اس نے کہا کہ ہماری نیت نہیں تھی، ہماری نیت میں کھوٹ نہیں تھا، ہم نے لوگوں کی زندگیوں کو بچایا ہے، اس لیے ہم نے انٹرنیٹ بند کیا اور رزلٹ جو آ رہے ہیں بالکل ٹھیک آ رہے ہیں۔ تو انتہائی بے شرمی کے ساتھ جھوٹ بولتے ہوئے یہ پریس کانفرنس کی گئی۔ پھر منصور علی خان وہ کہتے ہیں کہ ابھی اس وقت استعفے آ رہے ہیں۔ جو لوگ PMLN کا نتیجہ مرتب کر رہے تھے، انہوں نے مجھے خود بتایا کہ نون لیگ ہر جگہ سے ہار چکی ہے، خدا کے لیے عوام کے ساتھ ایسا مذاق نہ کریں۔ منصور علی خان جنہیں پرو نون لیگ صحافی سمجھا جاتا ہے، انہوں نے کہا کہ مجھے خود نون لیگ کے اندر سے لوگوں نے بتایا کہ ہم ہر جگہ سے ہار چکے ہیں۔ تو اب اس طرح سے لوگوں کا مذاق اڑائیں گے؟ مہر بانو قریشی کے 16,000 سے زائد ووٹ مسترد کیے گئے۔ اتنے نالائق ہیں ملتان کے لوگ، آپ کیا سمجھتے ہیں؟ مقصد صرف ایک تھا تاکہ ان کو ہرایا جا سکے۔ یہ ایک عجیب بہرحال تماشا ہو رہا ہے۔ ڈپٹی کمشنر خوشاب، ایک غیرت مند شخص جیسے اعجاز الاحسن استعفیٰ دے کر چلے گئے، وہ بھی چلے گئے۔ شاہد جمیل خان نے کہا لاہور ہائی کورٹ سے استعفیٰ دیتے ہوئے کہ غلامی نہیں، کوئی ڈکٹیشن نہیں، اور وہ بھی استعفیٰ دے کر چلے گئے۔ اب آج کیا ہوا؟ ڈپٹی کمشنر خوشاب جو RO افسر تھے وہ مستعفی ہو گئے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ 35 سال کی سروس میرے لیے فخر تھا، تاہم گزشتہ 2-3 روز میں جو ہوا میرے لیے وہ ڈراؤنا خواب ہے۔ ریزائن کر دیا ہے انہوں نے۔ تو یہ جو کچھ بے شرمی اور ظلم ہو رہا ہے، اس کو میں آن نہیں کر سکتا، میں نے قبر کے اندر جانا ہے۔ لہٰذا اب وکٹری سپیچز اور تاج پوشی کا تماشا لگانے کی کیا ضرورت ہے؟ اب تاج پوشیاں ہو رہی ہیں جبکہ دنیا مذاق اڑا رہی ہے اور ان کے منہ پر تھو تھو کر رہی ہے اور کہہ رہی ہے کہ جیل کے اندر بیٹھا ہوا قیدی نمبر 804 جیت چکا ہے، پاکستان کی عوام جیت چکی ہے۔ میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ رزلٹ تبدیل کرنے سے، نتیجے تبدیل کرنے سے حقیقتیں تبدیل نہیں ہوتی، اور حقیقت یہ ہے کہ پاکستان کی عوام نے آپ کو اجاڑ دیا ہے، آپ کی قبر کھود دی ہے۔ اب بہتر یہ ہے کہ آپ اپنے آپ کو مزید گندا نہ کریں، پاکستان کو مت توڑیں، اس حد تک نہ گریں، کچھ اپنا بھرم رہنے دیں، خطر کو یاد رکھیں، اور کچھ پاکستانی جو تھوڑی بہت آپ کی عزت کرتے ہیں ان کا مان نہ ٹوٹنے دیں۔ پہلے مان توڑے، بھرم توڑے، اب تھوڑی سی آنکھوں میں جو حیا باقی ہے وہ ختم نہ ہونے دیں۔ اتنا نہ اپنے آپ کو ننگا کریں، نہ بنائیں قوم کا تماشا۔ کوئی ناجائز چیز قوم آپ سے نہیں مانگ رہی،
اپنا آئینی حق مانگ رہی ہے، یہ ان کا آئینی حق ہے، نہ کھیلیں ان کے ساتھ۔ اللہ تعالیٰ ان کو عقل عطا کرے اور تھوڑی سی شرم بھی دے دے۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجئے گا۔